विमुर्तकी दिला के मनी साहमान भी दुनिया भरी बुले दबरी जामुरान भी बुले दाउ जामुरान गुती जीवाइया वाहनी मर्दम गुवती मेहमान नवाजिया वती मट्ट दरवर वता भले चीजी वाक बीत के जीबाई बुले दाउ जामुरान मनशियाते वरी वबाहे आमाचन अमी आतेरा चबुलेदा इंसदात मनशियात कमेटी निमगा जरगेता बुलेदाव जामुराने कुल्ली मर्दुमा बाहर जोरता हो वती इंसान दूस बुगे अक अदाएगी कुता इधर कता अर्ज तबका फिक्र मर्दुमा गुमावार बुलेदाव जामुराने सरकमाशा जारशानी दर्शान कुता वहाँ इतान कुता के मनशियात ना के सिर्फ एक मर्द में बल्कि तीवगी कोमी तबाही सबब जूट भी वहाँ सब पदवा के मुच्ची ही मर्ची यज्जा गई वती जंदे वती जाते इस्लाहें में हमा कमाश वती जंदे जाते इस्लाह करगा वो ही जरगा इताब लेगा उस दामुरा ने सरकमाश आवार कारोबारी और सियासी और मजहबी मर्दमा हूँ बाहर दौड़ता वती वती आयाल दर्शन कोतगा मारुती वन पॉइंट एजेंडा देखा एजेंडा एच डी वन पॉइंट एजेंडा है मनशिया मनशिया से दारत मनशिया से लानत अच्छी उच्च समाज का पाप करना वधारे किस तुम मिसाल पेश करना मत कराने इधर का कुंडा मर्दों में मिसाल दे दिया मर्दों किस ते अमी मैं वरी अमलाली पुष्टा करूँगा मर्दों के स्ते वती इलाका है ना अभी बेश में मिसाल अभी दे तू वती इलाका है तू कैसे कार्य में दा रहा आओ आबा दरा यू कोश को जाड़े ना बिगेर तसामराना तमारे मखलूक जी खिलाफ भाई अज्ञा का बुचा नुन तो यार नए मजा नुन तो बिया घोमा अज्ञा का बुर इसी यार दे तई लोग मेल लोग हैं तई इज्जत मेल इज्जत हैं तई मात गुहार मैं मात गुहारा खुदाई कि माशन अमी अल्फाज इस्तेमाल को तक कोजे शमे मात गुहार और हकीकत में हमेशे कि शमे मात गुहार मैं मात गुहारा मां नलोटन बांधा देगा डरनी फोर से गेला कई मर्दों में शमे मात गुहार ने लोगा चापा भेजा शमे चादर चार देवारी पामे पामाल भी मां शमे इज्जत तरवती इज्जत जाने और पूरे बलूचिस्तान आरा ये पैगाम दिए बोगाए कि मंशियात खिलाफा कार कनगे तरीका एशे मामा मर्दमाना रिक्वेस्ट करना हम तंबियस करना कि हमें कार के तो पंद्रह कुत्ता जहरे बाहकन मंची आते बाहकन ब्राह्मणी ये कार ही नहीं ये धंधा ही नहीं ये तबाही ड्रग्स मर्द में फिक्रा इलाज का ये अमा जहरे के मर्द में जिंदगी है एंबिशन आ पच गई इंसान आ बर्डन और लाइफलेस जोड़कर इधर गए इफ्तिताई तकरीबा बुलेदाव जामुरा ने सरकमाशान ड्रग सेंटर ये इब्तदा कुता हो वती मकसद सरजम कुता डाके नशा हमाचे मर्दुम शरीर रंगिया बयान तो वता राचरी लानता बिरक्कीन कुत बिकना इजर गए असल मूर मुरादों चम मनशियत हमाचे मर्दुमा निवासता यक ड्रग सेंटर ये इब्तदा कनक बुकता बुलेदाव जामुरा ने मर्दुम पवती नशा हमाचे मर्दुमा नि आते रहा वती कुमक का शपरूच मदनी रंगिया मेहनत करने का वो ड्रग सेंटर का ड्यूटी देगा
شرمند نے چارو کا شمان چو سرپدے کے بولے دا تو کہ یک ڈرگ سنٹری ابتدا کنک بوتا او شرریں وڑیا جوانیں وڑیا سنگتے دا کارا ہاں او انو شاپے تقریباً دواز دا بجے مات کگو شانی کمو کے آل پوٹسیا و آلے کرے گا او باقی سنگت شرریں وڑیا کارا ہاں او دا یک جوان ایر جس کنک کے چچو عدد تک کارا ہاں او شانی کار طریقہ چھے وڑائیں میں نتوہ رحمد غلام کی ایک بری پتا تمہارا جوان کرنے گئے میں کوجام کے ڈرگ سینٹر افتتاح بوتے گا ماں اولی سرا ماں 28 پیشنٹ دا ایڈمٹ کو تھا کہ یعنی مختلف علاقہ چین تعلق ہے میں کر دو شفٹ چلی تھی ایک شفٹ صوبے آشتہ چبے گئے تھے کہ شپے آشتہ پتا شپے آشتہ چبے گئے تھے کہ صوبے آشتہ شپے واحد دن سے وانچو گندگا ہے دا مختلف میں رضاکار ادا کار کرنے گا یہ ہمارا رضاکار ہیں کہ یہ پیری آف کاسٹ یعنی دیگا چوشیں پیمنٹ شانہ دیگا چوشیں ذرے دیگا نبو گا ایز والنٹیئر کار کرنے گا ہوتے ہیں میں کہہ رہا شپے واد دو ایم ٹی یا میڈیکل ٹیکنیشین جو گوشن آدھا موجود ہیں ایک ڈاکٹر ہے گوما اور باقی ادھا شانز میں والنٹیئرز کیا ٹائم دے گا اور چار سیکیورٹی یہ باؤنڈری تو مختلف جگہ ہوتی ہے ہمارا ڈیوٹی ہوتی سر انجام دے گا ہمتے ہیں ایک جوانی رنگ ایک سسٹمیٹک رنگ ادھا کار بو گئے اور ایشانی کیئر بو گئے اور کوشش ہم بھی بو گئے کہ پانچ تاریخ کا رنگ پتہ ماں نوکیں پیشنٹ ادھا ایڈمٹ پہ کرا اور ایشان دے گا واڑیا شفٹ میں گنا امراداری کا نگائیں ڈرگ سینٹر ہے یک رضاکار ایم ٹی اے آر جس کنے کے اتنی مریضاں چھوڑ علاج کرنے گا چھوڑ اتنی مریضاں چار گائیں آیا تو تمہارا پوچھ تو اتنی مریضاں چھوڑ علاج کرنے گا اور چھوڑ میں کار چلے گائیں الحمد للہ میں کہہ رہا ہوں بستو اشتا بستو اپت مریض است کیا ڈاکٹر طلال اور ڈاکٹر شمیل صاحب نے نگرانیا ماں آرچی کے آن ٹریٹمنٹ دا تھا ماں آنسرا مطلب عمل کنگا نو آں بو گا لیا جانسرا وہ بالکل ریکور بو گا ہاں بعض پر کت کا ان تو کا مطلب چولے نسبت یک درمیان یا بلکہ آن کمو مچیں بوتے گا بلے نو نارمل آن میں گونا یک زاندکاریں ورنہ امراداری کا نگائیں کہ اسلام نظریں کہ آئیہ ہوتی بعضیں مدتے طربتے ڈرگ سنٹرہ گوازیں تا اسلام جان تمہارا بوش کے شما کے یک بعضیں مدتی طربتے ڈرگ سنٹرہ گوازیں تا شما مختلف ہیں مریض یعنی کہ پیس کتا علاج کتا آما علاج کے شما تربتے ڈرگ سنٹر کتا گا شما آما علاج ہم دک نگائے جی رحمت بلوچ آما علاج کے تربتے سنٹر مارے دیے گو تھے ڈاکٹر صاحب اچھوں کہ اولی گپ مت رہی بوشا کہ میں گا ڈاکٹر صاحب مارے ٹریٹمنٹ ادا ماں پر آما آوالا ٹریٹمنٹ چلائیں کنا انچو کہ آما ڈرگ سنٹر کے تربتے ڈرگ سنٹر کے یہ علاج بوتے گا بلکہ منی نظرہ بہتر ادا انگا بوگا اچھا شمیر کرا تنی کی چوشیں کیس اتکا کہ شمیر دستا نب تو شمیر شمیر دے گے جاگے ایک طربت ایک کراچی اوڑن جاگے شیپ ٹی بے کنا جی نا بے شک کہ اوڑے کیس میں کرنے اتکا الحمدللہ میں کرت ارچی کے ٹریٹمنٹ ماں کنا گائیں بلکہ مارا گندگا آگا کہ آپ بہتر بوانا زیے نے کہا چھے مرچی بہتر ہے مرچی نے کہا چھے انشاءاللہ باندہ بہتر با میں گنا امراداری کا نگائیں ڈرگ سٹرے یک جوان ڈاکٹر مہاراج اس کا ڈاکٹر صاحب تو ہمارا بوش کے مرچی میں سیم ہی روچے تھا اتکوں میں مریض ہیں گندگوں ماشاء اللہ بعض ایسا تو کا چینجز اتکا اور انجوائے کرنے گائیں یہ ہما مردم بوتے گا ایسا زندگی نہ میوزک گوش داستا نہ انجوائے کتا تو وہ تھی مریض اچوں گندگا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم مرچی سیم ہی روچے ایسا نہیں کہ دا ایڈمٹ بوتے گا اے مطلب کرونک پیشنٹ ہاں کہ یہ ڈرگ مطلب ایڈکٹ بوتے گا ایسا کاشتا دس سال پانچ دس سال یا لاتین اچھے پانچ سال لاتین مطلب نوکے نا نو یہ ہما حساب ہے شانی ریکوری بو گا ہر کس کے کوہنے نا آہانی پدا ریکوری کم و ٹائم جا ہر کے نوک شروع کتا آ پدا جلدی ریکور با او یہ ڈرگ ایڈکٹ بوتے گا او اجدا پدا آورتے گا یک ڈرگ ریہیبلٹیشن سنٹر کے دا اڈیدیگ بوتا اے آورتے گا ادا علاج اب او یہ سہمی روچیں اے چا درد و دوران چے ہم بعض جلدی گشتے گا مرچی بعض بہتراں او ایشانی اما سوشل لائف کے ہستے آپ اسٹارٹ بوتا
आ म्यूजिक ने मगा हम अतके गाना हम गोजदार गाया एंजॉय हम कर गाया मैं गुना चे वरना हमरा दारी कने के आरा आष्ट साल भी हमें नशा आम आदमी अच्छा जाए तो हमारा बोश के तरह आष्ट साल है तो नशा आम आदमी के रात के अस्पताल आ और तो इलाज बोगाए इधर इलाज चून है शमे दिले तबाश में सहूलत बराबर सर मैं कराचिया भी इलाज कुता तोरबता भी इलाज कुता इधर हाँ इलाज आ मिची के इधर मार रसग माए जागा भी न दिसता हम अच्छी बेहतरीन कुछ इधर तत्रा में घूमा सर टूए मातम डॉक्टर चूंकि पा दे दर्द कम सूच नहीं भूली बेदा चू सही माना ਇਹਨੇ ਕਿ ਸ਼ਮਾ ਇਹ ਇਹਦੇ ਇਲਾਜ ਸ਼ਮ ਮੁਤਮੈਨ ਹੈ ਸ਼ਮਾ ਜ਼ਹਿਨਾ ਚੀ ਮਾ ਬਿਲਕੁਲ ਉਤੀ ਦਲਾ ਕੋ ਫੈਸਲਾ ਕੋ ਤਾਂ ਮਾ ਨਾ ਕਹਿਣਾ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸ਼ਮਾ ਰ ਤੋਬਾ ਬਾ